محمد صلى الله عليه وسلم. ابو زكريا يحيى بن شرف نووي رحمت الله عليه کا شمار جلیل القدر محدثین میں ہوتا ہے. آپ رحمت اللہ علیہ 631 ہجری میں دمشق کے علاقے حرام سے متصل گاؤں نوا میں پیدا ہوئے، اسی لیے امام نووی کے نام سے مشہور ہوئے. آپ کے والدین انتہائی دیندار لوگ تھے. آپ نے ابتدائی تعلیم کا آغاز حفظ قرآن کریم سے کیا اور 19 سال کی عمر میں دمشق کے 20 نامور محدثین سے اکتساب فیض کیا. 28 سال دمشق میں بسر کرنے کے بعد واپس اپنے گاؤں تشریف لے گئے اور علم حدیث کی اشاعت میں اہم کردار ادا کیا. آپ امام محمد بن ادریس شافعی رحمت اللہ علیہ کے مقلد تھے اور شوافے کے مقتدر محدثین میں آپ کا شمار ہوتا ہے. آپ رحمت اللہ علیہ کے تقویٰ کا یہ عالم تھا کہ زمانہ طالب علمی کے دوران آپ 2 سال تک پہلو کے بل نہیں سوئے، دن رات عبادت و ریاضت اور تعلیم و تعلم میں بسر فرماتے اور بیٹھ کر تھوڑی دیر کے لیے نیند فرما لیتے. امام نووی رحمت اللہ علیہ کے درس حدیث میں دور دراز سے سینکڑوں طلبہ شریک ہوتے تھے اور آپ سے علم حاصل کرتے. آپ نے ریاض الصالحین، تہذیب الاسماء واللغات، کتاب الاذکار اور شرح صحیح مسلم سمیت درجنوں عربی کتب کی شروحات اور حواشی تالیف فرمائے اور خصوصاً 40 نووی کے نام سے ایک مجموعہ حدیث پاک ترتیب دیا، جو کہ ایک شاندار مجموعہ حدیث ہے جس کو پورے عالم اسلام میں بہت پذیرائی نصیب ہوئی. آپ جیسی شخصیات عالم اسلام کا فخر ہیں. آپ کی علمی کاوشوں سے صدیوں سے استفادہ کیا جا رہا ہے. آپ کا مزار مبارک شام میں ہے.